अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन मोहतरम, शौहर और बीवी जाने अनजाने में कुछ ऐसे गुनाह कर जाते हैं कि वो उनकी ज़िंदगी के लिए बड़ा मुश्किल होता है। तकरीबन 10 ऐसे गुनाह हैं जिन्हें हम आपके सामने पेश करना चाहते हैं। एक एक बात को ध्यान से सुनकर अपने ज़हन व दिमाग में बिठा लें और ऐसी हरकतें करने से बचें। पहली चीज़ कि मंगनी होने के बाद होने वाले दूल्हा और दुल्हन का आपस में बातें करना। मंगनी होने के बाद ऐसा नहीं है कि अब ये दोनों एक दूसरे के लिए हलाल हैं, बातें कर सकते हैं, मिल सकते हैं, घूम सकते हैं। ऐसा नहीं है। जब तक निकाह नहीं हो जाएगा उस वक्त तक दोनों एक दूसरे के लिए गैर महरम हैं। लिहाजा मंगनी होने के बाद आपस में एक दूसरे के साथ वक्त बिताना, एक दूसरे के साथ घूमने के लिए जाना, पिकनिक पर जाना या एक दूसरे से बातें करना बिला ज़रूरत शरई, ये हरगिज़ दुरुस्त नहीं है। नंबर 2, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका जहन ये होता है कि निकाह कर लेंगे, महर कहाँ अदा करनी है, यानी महर ना अदा करेंगे, यही नीयत उनकी होती है। मुसन्नफ़ इब्न शैबा की हदीस है, तबरानी में भी ये रिवायत मौजूद है कि जो निकाह करे और इरादा ये करे कि महर ना देगा, क़यामत के दिन वो ज़ानियों में शुमार होगा। यानी उसका निकाह तो दुरुस्त है और उसकी औलाद भी जो होगी वो ऐसा नहीं कि ज़िना की औलाद कहलाएगी, लेकिन चूंकि इसने एक गुनाह किया है और वो गुनाह ये है कि इसने ये नियत की है कि महर नहीं देना है। बहुत सारे लोग इसमें कोताही करते हैं। ज़रूरी ये है कि जो भी महर मुतय्यन किया जाए उसे महर औरत के हवाले कर दिया जाए और गुनाह कबीरा से बच जाया जाए। नंबर 3, बीवी शौहर की ख्वाहिश को पूरी करने से अगर इनकार करे तो ये भी बहुत बड़ा गुनाह है। मर्द को भी चाहिए कि अपनी बीवी की ज़रूरियात का ख्याल रखें, उसके प्रॉब्लम का ख्याल रखें और उसकी जो भी हुकूक हैं उन सब को अदा करें। और बीवी को भी चाहिए कि अगर कुछ प्रॉब्लम नहीं है तो फिर मर्द अगर अपनी ख्वाहिश पूरी करना चाहता है तो इनकार ना करे, इसलिए कि जब वो आपके मुकम्मल हुकूक अदा कर रहा है तो फिर आपकी भी ये ज़िम्मेदारी है कि उसके हुकूक को अदा करें। नंबर 4, बीवी के पीछे के मकाम पर सुहबत करना। ये एक ऐसा गुनाह है जिसे लिवातत कहा जाता है, यानी पाखाना के रास्ते पर हम बिस्तरी करना। याद रख लीजिए कि ये शरीयत में मुकम्मल तौर से हराम है। अबू दाऊद शरीफ और नसई शरीफ की हदीस है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मलऊनुन मन अता इमराअतहु फी दुबरिहा, कि वो शख्स लानती है, मलऊन है जो अपनी बीवी के पाखाना के रास्ते की तरफ से आए, यानी हम बिस्तरी करें। यह गुनाह कबीरा है और सख्त गुनाह है। अच्छा, इसके हवाले से हमारे समाज में लोग इफ़रात व तफरीत के शिकार हैं। कुछ लोग तो इसे इतना बढ़ाकर पेश करते हैं और कह देते हैं कि निकाह टूट जाएगा। गुनाह कबीरा है बीवी के पिछले मकाम में हम बिस्तरी करना, लेकिन इससे निकाह नहीं टूटता है, अलबत्ता गुनाह कबीरा ज़रूर है। नंबर 5, बीवी का दूध पीना ये भी हराम है। बीवी का दूध पीना हराम है। इस मसले में भी लोग इफ़रात व तफरीत के शिकार हैं। कुछ लोग तो धड़ल्ले से पी लेते हैं और वो समझते ही नहीं कि हराम है, ये भी गलत है। और कुछ लोग ये समझते हैं कि बीवी का दूध पी लेंगे तो निकाह टूट जाएगा। याद रख लीजिए कि पीना हराम है लेकिन निकाह नहीं टूटता है। नंबर 6,
حیض اور نفاس کی حالت میں بیوی سے ہم بستری کرنا، جو ماہواری خون انہیں آتا ہے یا بچہ پیدا ہونے کے بعد جو کچھ دنوں تک خون آتا ہے، اس دوران میں بیوی سے ہم بستری کرنا جائز نہیں ہے۔ قرآن مقدس میں سورہ بقرہ کی آیت مبارکہ ہے، يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ۔ اے محبوب، آپ سے وہ حیض والی عورتوں کے بارے میں پوچھتے ہیں تو آپ فرما دیجئے کہ وہ عورتوں سے دوری اختیار کریں جب وہ حیض کی حالت میں ہوں۔ کب تک؟ جب تک وہ پاک نہ ہو جائیں۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ حیض کی حالت ہو یا بچہ پیدا ہونے کے بعد جب نفاس کا خون آتا ہے، اس دوران بیوی سے ہم بستری کرنا حرام ہے۔ نمبر 7، فاقہ کے ڈر سے بچے پیدا نہ کرنا۔ اللہ رب العزت قرآن مقدس میں ارشاد فرماتا ہے، وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ، اپنی اولاد کو مفلسی کے ڈر سے قتل نہ کرو، ہم انہیں بھی رزق دیتے ہیں اور تمہیں بھی رزق دیتے ہیں۔ جو اولاد اس دنیا میں آتی ہے وہ اپنی روزی لے کر آتی ہے، اللہ رزق میں اضافہ کر دیتا ہے ماں باپ کے۔ تو یہ سوچنا کہ ہم کیسے کھلائیں گے، کیسے پلائیں گے، اور اس ڈر سے بچہ گرا دیے، گولی کھا کر، انجیکشن لگوا کر یا کچھ بھی، تو پھر یہ درست نہیں ہے۔ کچھ صورتیں ایسی ہیں کہ جہاں پر جائز ہے، اس کے حوالے سے آلریڈی ہم نے ویڈیو بنایا ہے کہ کب کب اس طرح کر سکتے ہیں۔ بہرحال مفلسی کے ڈر سے اس طرح کرنا گناہ ہے۔ نمبر 8، بیوی کا طلاق کا مطالبہ کرنا۔ کچھ بیویاں ایسی ہوتی ہیں کہ جو تھوڑی تھوڑی بات پر شوہر سے ناراض، شوہر سے کھٹاس ہو جاتی ہیں اور وہ اپنے شوہروں سے طلاق کا مطالبہ کرنے لگتی ہیں۔ یاد رکھ لیجئے کہ ایسی عورتوں کے بارے میں شریعت میں بڑا سخت حکم موجود ہے۔ اگر بیوی اور شوہر کے درمیان کسی بھی قسم کی نااتفاقی ہے تو گھر کے بڑے لوگ مل کر، عورت کے گھر والے، شوہر کے گھر والے، دونوں گھر والے مل کر دونوں کو سمجھائیں۔ طلاق سے زندگیاں بگڑتی ہیں، زندگیاں سنورتی نہیں ہیں۔ لہٰذا نہ مرد اپنے ذہن میں یہ جو ہے خباثت پیدا کرے کہ اپنی بیوی کو چھوڑ دیں گے، اور نہ بیوی اپنے ذہن میں اس طرح کی بات لائے کہ ہم اپنے شوہر سے طلاق لے لیں گے۔ یاد رکھ لیجئے کہ جو حلال چیزیں ہیں، ان حلال چیزوں میں سب سے ناپسندیدہ چیز اللہ کے نزدیک اگر کوئی چیز ہے تو وہ طلاق ہے۔ لہٰذا مرد بھی اپنے ذہنوں سے اس طرح کی بات کو دور رکھیں، عورتیں بھی دور رکھیں۔ نمبر 9، گود لیے ہوئے بچے کو اپنی طرف منسوب کرنا۔ جیسے کسی کی اولاد نہیں ہے اور اس نے گود لیا، اب گود لینے کے بعد کیا کرتے ہیں کہ وہ تو اولاد کسی اور کی ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کے نام کے آگے اس کے باپ کا نام رہے گا، وہ اپنے باپ کی طرف سے ہی پکارا جائے گا۔ اب جیسے میں گود لیا تو اب اس بچے کے نام کے آگے میں اپنا نام ڈلوا لوں اور اپنا بیٹا کہہ کر اور حقیقی باپ میں بننے کی کوشش کروں، تو یہ درست نہیں ہے۔ اس بچے کو اس کے باپ کے نام کے ساتھ بلایا جائے گا۔ نمبر 10، نس بندی کروانا۔ مردوں کے لیے بھی حرام ہے اور عورتوں کے لیے بھی حرام ہے۔ نس بندی یعنی ایسی چیزیں دائمی طور پر پیدا کر دینا جسم کے اندر کہ جس سے بچہ پیدا کرنے کی صلاحیت ختم ہو جائے، تو ایسی چیزیں کرنا حرام ہے، کیونکہ اللہ کی بنائی ہوئی چیز میں اپنی منمانی سے تبدیلی پیدا کرنا ہے، اور یہ شریعت میں درست نہیں ہے۔ تو یہ 10 چیزیں ہیں جو جانے انجانے میں میاں بیوی حرکتیں کر بیٹھتے ہیں۔ انہیں بار بار سن کر مسئلے کو اپنے ذہن میں بٹھا لیں اور اس طرح کے گناہوں سے اپنے آپ کو دور رکھنے کی مکمل کوشش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔